अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है नादरीन कि आप खैर खैरियत से होंगे। तो नादरीन, सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए आज बहुत ही अच्छी और अहम खबर लेकर हाजिर हुए हैं, जिसमें हम 2024 में आने वाले बजट के बारे में आपको आगाह करेंगे, जिसकी सिफारिशात तैयार कर ली गई हैं। और इसके साथ आज की दूसरी खबर है कि गैर हाजिर मुलाजमीन को फारिग करने का फ़ैसला किया गया है। और इसके अलावा आज की बड़ी और अहम खबर ये है कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30 से 35% इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए हैं कि सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को नौकरी क्यों मिले, क्या बाकी बच्चे पाकिस्तानी नहीं? कोटे पर सरकारी मुलाजमीन के बच्चों की भर्ती, क्या बाकी बच्चे पाकिस्तानी नहीं? चीफ जस्टिस फायज ईसा के रिमार्क्स। तो नादरीन, बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं वीडियो की जानिब। तो नादरीन, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो नादरीन, आज की सबसे अहम और बड़ी खबर ये है कि ग्रेड 17 से 22 तक अफसरान के लिए एग्जेक्टिव अलाउंस। तो नादरीन, ये सरकारी मुलाजमीन के लिए एक बहुत ही अहम खबर है। खबर की डिटेल कुछ इस तरह है कि वफाकी हुकूमत ने ग्रेड 17 से ग्रेड 22 के अफसरान को एग्जेक्टिव अलाउंस देने की मंजूरी दे दी है। यानी कि 17 से लेकर 22 ग्रेड तक के अफसरान को एग्जेक्टिव अलाउंस दिया जाएगा। वजारत ख़जाना ने एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को अफसरान को 150% एग्जेक्टिव अलाउंस देने के अहकामात जारी कर दिए हैं। वजारत ख़जाना ने 19 जुलाई 2022 और 1 जनवरी 2023 के अहकामात में तरमीम की मंजूरी दे दी है। वजारत ख़जाना के वफाकी सर्विस कैडर और मातहत ग्रेड 17 से ग्रेड 22 तक के तमाम OSD तकर्री के मुंतज़िर और एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न में खिदमात सर अंजाम देने वाले अफसरान को एग्जेक्टिव अलाउंस वसूल करने के अहल करार दिए हैं। कवायद के मुताबिक ग्रेड 17 से ग्रेड 22 तक के अफसरान को अंदरूनी और बैरूनी मुल्क स्टडी के लिए स्कॉलरशिप पर छुट्टी और आम रुखसत के दौरान मिलने वाले दीगर अलाउंसेस की तरह एग्जेक्टिव अलाउंस भी तनख्वाहों में शामिल होगा। तो नाज़रीन, ये सरकारी मुलाजमीन के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। तो नाज़रीन, इसके बाद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का बयान है कि सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को नौकरी क्यों मिले, बाकी बच्चे क्या पाकिस्तानी नहीं हैं? चीफ जस्टिस ने कहा है कि ऐसी पॉलिसी को उठाकर बाहर फेंक देना चाहिए। हिम्मत पकड़ें और वज़ीर आज़म को लिखें ये पॉलिसी गलत है। तो नाज़रीन, ख़बर की डिटेल कुछ इस तरह है कि सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने जनरल पोस्ट ऑफिस इस्लामाबाद में भर्ती केस में रिमार्क्स दिए हैं कि सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को तरजीही बुनियादों पर नौकरी देने की खैराती पॉलिसियाँ क्यों बनाई जाती हैं। ऐसी पॉलिसी को उठाकर बाहर फेंक देना चाहिए। आइन हर चीज़ से बालातर है। इस तरह की पॉलिसी बनाकर आइन की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं। हिम्मत पकड़ें और वज़ीर आज़म को लिखें कि यह पॉलिसी गलत है। उन्होंने ये रिमार्क्स जुमेरात के रोज़ दिए हैं। तरजीही बुनियादों पर सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को नौकरी क्यों मिले, क्या बाकी बच्चे पाकिस्तानी नहीं? एडिशनल अटार्नी जनरल ने अदालत को बताया कि ये पॉलिसी साबका हुकूमत के दौर में बनी, जिस पर चीफ जस्टिस ने मुकालमा किया कि फिर कह दे कि साबका हुकूमत आइन से बालातर थी। एडिशनल अटार्नी जनरल ने इस मामले पर हुकूमत से हदायत लेने की इस्तदा की। बाद अज़ां हुकूमत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी गई। तो नादरीन, इसके साथ ही आज की दूसरी और अहम खबर ये है कि तवील अरसे से गैर हाजिर मुलाजमीन को फारग करने का फ़ैसला। जो मुलाजमीन ड्यूटियों से मुकम्मल गैर हाजिर हैं, नोटिस के बावजूद हाजिर नहीं हो सके। तो नादरीन, ख़बर की डिटेल कुछ इस तरह है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने तवील अरसा से गैर हाजिर रहने वाले सरकारी मुलाजमीन को बरतरफ करने के लिए इक़दामात शुरू कर दिए हैं। महकमा एस्टेब्लिशमेंट के ज़राए के मुताबिक महकमा जेल, महकमा तालीम, वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू 1122 समेत मुख्तलिफ सूबाई महकमों के 250 से ज़ायद मुलाजमीन को शोकाज नोटिस जारी कर दिए हैं। सबसे ज़्यादा शोकाज नोटिस महकमा तालीम में तैनात टीचरों को दिए गए हैं। सूबाई हुकूमत की जानिब से जारी करदा अहकामात के बाद पेशावर समेत सूबे भर के डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अफसरान, जेल सुप्रिटेंडेंट्स, DG रेस्क्यू,
ڈویژنل فارسٹ آفیسرز کی جانب سے شوکاز نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ شوکاز نوٹسز میں شامل خواتین و اساتذہ بھی شامل ہیں۔ شوکاز نوٹسز میں کہا گیا ہے کہ ملازمین ڈیوٹیوں سے مکمل غیر حاضر ہیں، نوٹسز کے باوجود ڈیوٹیوں پر حاضر نہیں ہو سکے۔ شوکاز نوٹسز میں کہا گیا ہے کہ انہیں آخری بار شوکاز نوٹسز جاری کیا جا رہا ہے، جس کے بعد انہیں برطرف کر دیا جائے گا۔ تو ناظرین، آج کی سب سے اہم خبر یہ ہے کہ وفاقی بجٹ کی تیاری شروع، تفصیلات 15 جنوری تک طلب۔ خبر کی تفصیلات اس طرح ہے کہ وفاقی وزارت خزانہ نے عام انتخابات 2024 کے نتیجے میں منتخب ہو کر پارلیمنٹ میں اقتدار سنبھالنے والی منتخب حکومت کے لیے مجوزہ بجٹ 2024-25 کی تیاری شروع کر دی ہے، جس کی انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ کے مارچ میں ہونے والے ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس میں مشاورت مکمل کر کے بجٹ کا خاکہ پاکستان کی منتخب حکومت کو پارلیمنٹ میں پیش کرنے کے لیے حوالے کر دیا جائے گا، اور منتخب حکومت اپنے انتخابی وعدوں کے مطابق اس میں کچھ نظر ثانی کر کے اس بجٹ کا اعلان جون 2024 میں قومی اسمبلی میں کرے گی۔ موجودہ نگران حکومت منتخب حکومت کے لیے IMF، عالمی بینک اور ایشیائی ترقیاتی بینک کی معاشی اصلاحات کے تحت مشاورت سے نئے مالی سال 2024-25 کا بجٹ تیار کر کے نئی حکومت کو پیش کرے گی، اور اس سے قبل اس پر IMF کے ایگزیکٹو بورڈ سے توثیق بھی کروائی جائے گی، تاکہ اگر منتخب حکومت قرض پروگرام لینے کی خواہش مند ہوئی تو اسے نئی شرائط اور نئی اصلاحات کے لیے مذاکرات میں وقت ضائع کیے بغیر ہی نئے پروگرام کی ترجیحات پر پیش کی طور پر عمل درآمد شروع کرنا ہوگا۔ اس ضمن میں وزارت خزانہ تمام وفاقی وزارتوں اور ڈویژنوں سے مالی سال 2021-22 کے حتمی ریونیو اور اخراجات گزشتہ مالی سال 2023-24 کے نظر ثانی شدہ اعداد و شمار اور نئے مالی سال 2024-25 کے لیے ترقیاتی بجٹ اور غیر ترقیاتی بجٹ کی ضروریات کی تفصیلات 15 جنوری تک مانگ لی گئی ہیں۔ تو ناظرین، بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات میں منتخب ہو کر آنے والی حکومت کو فروری کے آخر یا مارچ کے آغاز پر ہی انتقال اقتدار مکمل کر لیا جائے گا، اور وزارت خزانہ منتخب ہو کر آنے والی حکومت کا وقت بچانے کے لیے بجٹ کا ابتدائی خاکہ تیار کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین، یہ خبر ہے کہ جامعہ پشاور بھاری خسارے کا بجٹ 7 مہینے بعد منظور۔ جامعہ پشاور کے جو اساتذہ تھے وہ 7 ماہ سے دھرنا دیے ہوئے تھے، جن کو تنخواہیں بھی نہیں دی جا رہی تھی اور ان کی پنشن بھی بند کی ہوئی تھی۔ تو اس بارے میں آج کی یہ اہم خبر ہے۔ سالانہ میزانیہ میں 2000 ملین تنخواہوں، 1800 ملین پنشن کے لیے مختص ہوں گے۔ پشاور یونیورسٹی کا مالی سال 2023-24 کا بجٹ بھاری خسارے کے ساتھ 7 مہینے کی تاخیر سے بالآخر منظور ہوا۔ ذرائع کے مطابق بجٹ میں 1.5 ارب روپے سے زائد خسارہ ظاہر کیا گیا ہے، جس کی بڑی اور بنیادی وجہ قومی بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 30 اور 35% جبکہ پنشن میں 17.50% ہونے والا اضافہ ہے، جسے یونیورسٹی کی فنانس اینڈ پلاننگ کمیٹی نے بجٹ میں شامل کیا ہے۔ نگران وزیر تعلیم پرو چانسلر ڈاکٹر قاسم جان کی زیر صدارت بجٹ اجلاس میں ٹریجرر پروفیسر ڈاکٹر امجد امین نے سینٹ کو یونیورسٹی کی مالی ضروریات اور خسارے کی وجوہات سے آگاہ کیا۔ تو ناظرین، بالآخر جامعہ پشاور کے ملازمین کا احتجاج رنگ لے آیا ہے۔ تو ناظرین، خبر کی ڈیٹیل کچھ اس طرح ہے کہ جامعہ پشاور تنخواہوں میں 30 سے 35% اضافہ کی منظوری، ملازمین کا احتجاج رنگ لے آیا۔ گورنر ہاؤس میں پشاور یونیورسٹی کے سینٹ اجلاس نے بجٹ کی منظوری دے دی۔ نان ٹیچنگ اسٹاف کا 2 ماہ سے جاری ہڑتال ختم کرنے کا فیصلہ، اعلان آج انجینئرنگ چوک میں فیڈریشن کے صدر کریں گے۔ جامعہ پشاور کے ملازمین کا احتجاج رنگ لے آیا۔ گورنر ہاؤس پشاور میں پشاور یونیورسٹی کے سینٹ نے بجٹ کی منظوری دے دی، جبکہ ملازمین کا دیرینہ مطالبہ تنخواہوں میں 30 سے 35% اضافہ کی بھی منظوری دے دی گئی ہے، جس پر نان ٹیچنگ اسٹاف نے 2 ماہ سے جاری ہڑتال ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔
جس کا باقاعدہ اعلان آج انجینئرنگ چوک میں فیڈریشن کے صدر کریں گے، جبکہ ملازمین آج سے ڈیوٹیز شروع کر دیں گے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے صدر ڈاکٹر محمد عزیز و دیگر کے مطابق آج سے تمام ملازمین صبح ڈیوٹی پر حاضر ہوں گے۔ آل امپلائیز فیڈریشن نے احتجاج شروع کیا تھا، جبکہ احتجاج کے خاتمے کا اعلان بھی فیڈریشن کی جانب سے کیا جائے گا۔ تو ناظرین، اب جامعہ پشاور کے ملازمین کو بقایا جات بھی دیے جائیں گے اور اس عرصے یعنی کہ 7 ماہ کے واجبات اور 7 ماہ کی تنخواہ بھی انہیں دے دی جائے گی۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو اختتام کو پہنچی۔ اللہ حافظ۔